बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इख्तिदार में आने के बाद से कदम कदम पर बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। पहले IMF की तरफ जाना ना जाना एक चैलेंज बन गया। उसके बाद कुछ ही अरसे बाद असद उमर साहब का जाना यकीनन इमरान खान साहब के लिए और उनके बहुत सारे वादों के लिए एक धचके के तौर पर सामने आया। देन कोविड सामने आ गया। कोविड के बाद लोकस्ट वाला अटैक, और लोकस्ट के अटैक के बाद आलमी सतह के ऊपर इंटरनेशनल मार्केट के अंदर एक सप्लाई चेन ब्रेक होने की वजह से कोविड की महंगाई का आना। नॉट जस्ट दैट, यूक्रेन और रशिया का मसला अभी जो लेटेस्ट है, उसकी वजह से बहुत सारे आलमी मसाइल की वजह से पाकिस्तान के ऊपर डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ रहा है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आलमी सतह के ऊपर तो बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन अंदर खाने जो चैलेंजेस हैं उनसे नबरदाज होना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया, एक बहुत बड़ा मुअम्मा बन गया। इस मुअम्मे को हल कैसे करना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अभी बहुत सारे लोग सर जोड़कर यही सोचने पे मजबूर हो चुके हैं। और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपोजिशन से चैलेंजेस नहीं है, बल्कि अपने ही लोगों से चैलेंजेस है। वो कहते हैं घर का भेदी लंका ढाए। यहां भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसी बात के लाले पड़ गए हैं कि कोई घर का भेदी उठ के लंका ढा ही ना दे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े अहम, सरगर्म और इंपॉर्टेंट रहनुमा जहांगीर खान तरीन साहब, जिन्होंने इख्तिदार की कुर्सियों पर और इख्तिदार के ऐवानों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान साहब को पहुंचाया, आजकल वो मुलाकातों की एक सीरीज में जो है वो घिरे हुए हैं। और अलीम खान साहब और जहांगीर खान तरीन साहब और बहुत सारे उनके जितने भी साथी उनके साथ हैं, उनकी मुलाकातें चल रही हैं। आज भी एक मुलाकात हुई। इस मुलाकात के बाद बहुत सारे सवाल ये जन्म ले रहे हैं कि अपोजिशन जो कि बड़ी पुरएतमाद नजर आ रही है, उसके पास ऐसी कौन सी जो अलादीन का चिराग है कि वो इतने ज़्यादा पुरएतमाद हैं कि वाकई में हम लोग तहरीक अदम एतमाद को कामयाब कर लेंगे। यहाँ इन अराकीन, जिन अराकीन की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अराकीन की मैं बात कर रही हूँ, जिसके अंदर आमिर लियाकत साहब भी शरीक हो गए हैं, जिसके अंदर वो भी शरीक हो गए हैं जो कि निसार खोड़ो साहब को कल सेनेट के इंतखाबात के अंदर वोट करते हुए नजर आ रहे थे। इनके लिए आर्टिकल 63 है जो कि डिस्क्वालिफिकेशन ऑन ग्राउंड ऑफ डिफेक्शन की बात करता है। यानी अगर पार्टी लाइन से इधर उधर हुए तो क्या होगा, आइन क्या कहता है। तो आइन के आर्टिकल 63A के मुताबिक अगर कोई भी कौमी असेंबली का रुकन पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करता है और कहीं इधर उधर वो वोट कर देता है, यानी कोई भी पार्टी पॉलिसी दी गई है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और उसकी जो रुकनीत है, पार्लिमानी रुकनीत है, उससे उसको महरूम कर दिया जाएगा। आर्टिकल 63A के मुताबिक अगर किसी रुकने कौमी असेंबली या किसी भी रुकने असेंबली ने अपनी पार्टी छोड़ दी या किसी दूसरी जमात में शामिल हो गया, तब भी वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। अगर किसी रुकने असेंबली ने अपनी पार्लिमानी जमात की हिदायत के बरक्स वजीर आजम और वजीर आला के इंतखाबात में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के मामलात के ऊपर आईनी तरमीम पर या फिर किसी भी बजट की मंजूरी के मामले के ऊपर वोट इधर उधर किया, तब भी वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। और पार्लियामेंट्री पार्टी का इस सूरत में इमरान खान साहब इलेक्शन कमीशन को एक रेफरेंस फाइल कर सकेंगे, जिसकी वजह से उस पर्टिकुलर जो मेंबर पार्लियामेंट होगा उसकी डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगी और उसको डिस्क्वालीफाई करने के साथ साथ ऑब्वियसली फिर अगले इंतखाबात तक वो मामला नहीं होगा, लेकिन सिर्फ उस इंतखाबात तक, यानी डिस्क्वालिफिकेशन फॉर लाइफ नहीं है, लेकिन डिस्क्वालिफिकेशन फॉर दैट टेन्योर ज़रूर है। ऐसी सूरत हाल के अंदर एक और बात भी अपोजिशन के हक में नहीं जाती है, वो ये कि याद माजी अजाब है यार, अब छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा। पिछले अदवार के अंदर 2 वज़ीर आज़म के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, दोनों ही नाकाम रहा। नवंबर 1989 के अंदर बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेकर आया गया, 12 वोटों से हार गए। उसके बाद 2006 के अंदर, 2006 के अंदर शौकत अजीज साहब के खिलाफ एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, वो भी जो है 33 वोटों से हार गए। तो इसलिए वजीर आजम साहब को इस बात का भी एतमाद है कि एक तो आर्टिकल 63A, दूसरा उनकी जो डिप्लोमेसी आजकल चल रही है, तीसरा याद माजी, ये तमाम चीज़ें उनकी फेवर में जाएंगी। इस सवाल से बात करेंगे कि वाकई में फेवर में जाएंगी या नहीं जाएंगी। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं, मैं पहले उनका तारुफ करवा दूं। मेरे साथ मौजूद हैं अमजद अली नियाजी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, बहुत सीनियर भी हैं और जब कौमी असेंबली के स्पीकर इधर उधर होते हैं, छुट्टी पे जाते हैं या किसी काम पर जाते हैं या किसी इंपॉर्टेंट चीज़ पर जाते हैं, तो उस टाइम पर ये स्पीकर भी होते हैं। बहुत शुक्रिया नियाज साहब, आपने ज्वाइन किया। अली परवेज़ मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, PMLN के सीनियर रहनुमा हैं। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं, JUI के सीनियर रहनुमा हैं। और आगा रफ़ीउल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे।
बैक आफ्टर द ब्रेक. सीधा सीधा सवाल की तरफ ही चलते हैं. अली परवेज मलिक साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं. जहांगीर खान तरीन साहब ग्रुप अलग हो रहा है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो थोड़ा परेशानी का बायस बनना चाहिए, या अलग नहीं हो रहा तो उनको खुशी का बायस बनना चाहिए. जहांगीर खान तरीन ग्रुप ने अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुछ नहीं बोला, उनसे कोई वादा या वादा खिलाफी नहीं की. ये अपोजिशन में किस चीज़ की खुशी की लहर दौड़ रही है कि जहांगीर खान तरीन साहब ने ना आप लोगों से कोई वादा किया, ना आप लोगों को कोई कमिटमेंट दी, या तो आप लोग बताएं कि कोई कमिटमेंट दी, किस चीज़ की खुशी की लहर दौड़ रही है? बहुत शुक्रिया अनीका, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया. मैं आपके सवाल पे आने से पहले सिर्फ आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या कोई अपोजिशन ने गैर कानूनी काम किया? क्या आइन के अंदर ये जो अपोजिशन है उसके पास ये राइट मौजूद नहीं है कि वो जब भी बेहतर समझे अदम एतमाद की मूवमेंट को शुरू कर सकती है? तो वज़ीर आज़म साहब इतने गुस्से में क्यों हैं? एक सेकंड के लिए इसके ऊपर भी तो ज़रा सोच लेना. हमें इस बात की तो समझ आती है कि जब इंसान से इक़्तिदार जा रहा होता है तो उसको गम भी होता है, उसको गुस्सा भी होता है, उसके अंदर आप देखती हैं घबराहट भी थोड़ी बहुत आ जाती है, और घबराहट के साथ साथ बुखलाहट भी आ जाती है. तो इसीलिए मेरे ख्याल से जो मेलसी के अंदर और जो कराची के अंदर वज़ीर आज़म साहब की तकरीरें सामने आ रही हैं, उससे जो चीज़ हमें पता चलती है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि उनकी बीमारी जो है मेरे ख्याल से इन सारी स्टेजेस से बहुत आगे जा चुकी है और अब नफ्सियाती लग रही है. ये पर्सनल कमेंट हो जाता है अली. इसमें क्या पर्सनल है जी? मुझे बताएं, किसी वजीर आजम को आप ये जो उन्होंने तकरीर की है, मैं आपको आपके शो पे चैलेंज करके जा रहा हूं, कल वही गुफ्तगू आप किसी के लिए करें तो मैं देखूंगा पीको ऑर्डिनेंस के तहत ये आपको कटहरे में खड़ा करते हैं कि नहीं करते? ऐसी गुफ्तगू नहीं करें. मैं तो इस चीज को भी एंडोर्स नहीं करती कि कोई सियासतदान भी किसी तरह की गुफ्तगू करे. एब्सोल्युटली. और मैं आपको भी कहूंगी पर्सनल कमेंट. एब्सोल्युटली. तो मैं आपसे यही गुजारिश कर रहा हूं, जो तकरीर उन्होंने की है पहले उसकी मजम्मत करें, और उसके बाद गुजारिश इस तरह से है जो उनकी गुफ्तगू है उसको हम सबको कंडेम करना चाहिए. और वो किसी वजीर आजम को क्या, किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को क्या, किसी एक मुहज्जब आदमी को भी मेरे ख्याल से जेब नहीं देती कि उस किस्म की गुफ्तगू करे, क्योंकि हम आइन के अंदर रहते हुए, कानून के अंदर रहते हुए अपनी जिद्दोजहद को आगे चलाने की कोशिश करें. क्योंकि हमारी नज़र के अंदर इमरान खान साहब 3-4 साल के अंदर इस मुल्क को उस दोहराए के ऊपर ले गए आ गए हैं कि जहाँ पे सारी की सारी कौम आज मुत्तफिक है कि जी हमें इस तर्ज सियासत को रद्द करने की ज़रूरत है. लाने की वजह ये हुई ना. आप मुझे जेकेटी ग्रुप वाले सवाल का जवाब दे दें कि आप लोग क्यों इतने खुश हो रहे हैं? आपसे तो कोई वादा नहीं किया. हम बिल्कुल कोई खुश नहीं हो रहे, पर हमें ये ज़रूर नज़र आ रहा है कि जो अवामी दबाव है आज इनके अपने मेंबरान को मजबूर कर रहा है कि इस नालायकी का बोझ उठाने से वो किनारा कशी इख्तियार करें. आज उनके हलके की अवाम ये डिमांड करती है कि वो अपोजिशन की जमातों के साथ मिल के इस तहरीक में अपना हिस्सा डालें, ताकि जिन लोगों ने उनका माशी कत्ल किया है, जिन लोगों ने अपनी ATMओं को नवाजने के लिए आम आदमी की गर्दन काटी है, उनको हम कटहरे में खड़ा करके एक बेहतर निज़ाम को आगे ला सकें. तो हम तो सिर्फ और सिर्फ इस तहरीक के अंदर जो हमारे साथ मिलना चाहता है, इसके अंदर अपना हिस्सा डालना चाहते हैं, हम उनको खुशामदीद कहेंगे और इंशाल्लाह इस तहरीक को मंतकी इंजाम के ऊपर लेके जाएंगे. और जो 10 वोटों का आपको गैप नजर आता है ना, 162 और 172 के दरमियान, इससे कहीं ज्यादा वोट आप देखेंगी सिर्फ और सिर्फ इस अवामी दबाव की वजह से. इनकी अपनी सफ़ों से भी और इनके इत्तेहादी भी आके इस तहरीक के हक में डालेंगे और ये भरपूर अंदाज में कामयाब ये तो आपने वो बात कर दी जो अभी इत्तेहादी भी नहीं कर रहे हैं अमजद अली नियाज़ी साहब. ये तो लम्हा फिक्री हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए. वो कह रहे हैं सिर्फ इत्तेहादी नहीं आएंगे बल्कि जोक दर जोक आपकी अपनी जमात से लोग जाएंगे. और मसला ये है कि ये बात पहले शायद ना मानी जाती, लेकिन आजकल जहांगीर खान तरीन साहब, अलीम खान साहब, इनकी मुलाकातें, उसके बाद फिर कुछ लोगों की नाराजगियां, कुछ ऑफ द रिकॉर्ड जो हमसे भी बात होती है, उससे जाहिर हो रहा है कि नाराजगियां तो है, या तो इसको फौरी फौरी हल कर लें. आपको पता है आमिर लियाकत साहब ने भी ट्वीट कर दिया. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा अनीका कि जितने भी हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, चाहे प्रोविंशियल हैं चाहे फेडरल हैं, कोई भी कहीं नहीं जा रहा. सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होंगे और जितने भी हमारे इत्तेहादी हैं वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ होंगे. ये कोई खुशफहमी का शिकार हैं तो मुझे नहीं पता. और दूसरा, आपने ये देखा होगा कि हमें बिल्कुल वोट ऑफ कॉन्फिडेंस पे कोई एतराज नहीं. इतराज जो है, देखिए इनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि वो लेके आए, लेकिन बात ये है कि इनका सारा जोर जो है वो है छांगा मांगा की पॉलिटिक्स पे, खरीदो फिरोख्त की पॉलिटिक्स पे. और इनका जो इतराज है कि आज अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के
جناب عمران خان صاحب کیوں بات کر رہے ہیں، یورپین یونینز کو کیوں یہ کہہ رہے ہیں، تو آپ اگر ان کی جو ہے وہ جہاد سنے یا ان کے ٹاک شو سنے تو میکسیمم یہ ہوتا ہے کہ آپ روسیا کیوں چلے گئے، آپ نے یہ کیوں پوچھ لیا کہ جی آپ نے یہ لیٹر جو ہے، یہ خط جو ہے، یہ کیا انڈیا کو بھی لکھا ہے کہ نہیں لکھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ تو پاکستان کی اگر خدمت کر رہے ہیں، پھر پاکستان کی اس وقت اکانومی مشکل سے سنبھل کے اب ریکوری میں ہے، آپ کے لوگ جو ہے بہتری کی طرف جا رہے ہیں، آپ کی آج دنیا کے ادارے آپ کو بہتر کہہ رہے ہیں، پھر آپ کی یوکرائن اور رشیا کی جنگ کی وجہ سے پھر مشکلات جو آئیں گی تو اس کو آپ نے سنبھالنا ہے، اور اس مشکل ٹائم پہ آپ اپنے فکس کرنا چاہ رہے ہیں، پاکستان کو کے اداروں کو انسٹیبل کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ کون سی خدمت ہے؟ باقی اچھا ہم نے یہ کہا نازک کہ موڑ، ان کے یہ وہ والا نازک موڑ ہے جسے ہم آگے نہیں آتے بجا نیازی صاحب. اپنی ویسے جگہ پہ میں ذرا مفتی صاحب کو بھی شامل گفتگو کروں گی. مفتی صاحب، ایک نازک موڑ کو آپ اور زیادہ نازک بنانے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ یہاں پاکستان آلریڈی اتنے مسائل میں گھرا ہوا ہے. وہ کہا جا رہا ہے کہ اگر رشیا کے اوپر اسی طریقے سے سینکشنز لگتی رہیں تو ابھی تو 130 135 تک ہے پر بیرل جو کروڈ آئل اور برنٹ آئل، اور اگر آپ لوگوں نے یہی چیزیں کنٹینیو رکھی اور رشیا والا یہی معاملہ رہا تو پاکستان کے اندر یہ جو سبسڈی دے رہی ہے حکومت، یہ بھی ان کے لیے مشکل ہو جائے گی. تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہ پیدا کریں نا، یہ الزام لگا رہی ہے گورنمنٹ کہ آپ لوگ پولیٹیکل ڈی اسٹیبلائزیشن کا ایک بہت بڑا اہم فیکٹر بن رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیکا، حقائق سے منہ نہیں موڑنا چاہیے. اگر وقت نازک ہے تو یہ نزاکت کیسے آ گئی ہے؟ ہمارا دعویٰ تو یہ ہے کہ عمران خان کا آنا ہی ملک کے لیے ایک نازک دور کا آنا ہے. تو اگر آپ بیماری کو جڑ سے نہیں پکڑیں گے تو پھر اس کا علاج تو نہیں ہوگا. تو ہمارے ہاں بیماریوں کی جڑ وہ مسٹر وزیر اعظم ہیں. تو وزیر اعظم کے خلاف عوام کا غیظ و غضب بھی آپ نے دیکھ لیا. ابھی تک جتنے بھی وہ ضمنی انتخابات ہوئے ہیں ان میں ان کو شکست فاش ہو گئی ہے. ابھی کے پی کے اندر پہلے مرحلے کا نتیجہ آیا تو ان کو شکست فاش ہو گئی ہے. اور میری رائے کے مطابق کسی حکومت کو، وفاقی حکومت کو اتنی بڑی شکست بلدیات میں نہیں ہوئی جتنے کہ عمران خان کو ہوئی ہے. اب عوام بھی ان سے تنگ ہیں. تو کوئی تمام ماہرین مل کر آئین میں کوئی ایسا جز بتا دیں کہ اگر کوئی نااہل آدمی آیا ہو اور لوگ اس سے تنگ ہو، ملک پریشان ہو اور خارجہ پالیسی ہماری ناگفتگو ہو، پڑوسیوں سے ہمارے تعلقات ٹھیک نہ ہوں اور ہماری معیشت گر رہی ہو، ڈالر دور ہو گیا ہو، مہنگائی ہو گئی ہو، تو اس کے باوجود وہ کون سی خصوصیات ہوں گی کہ انصاف کو باقی رکھا جائے اور ان کے خلاف پرامن جدوجہد کی جائے؟ میری رائے کے مطابق جو لوگ عوام کا یہ ڈیمانڈ مان رہے ہیں کہ عمران خان کو ہٹا دیا جائے، اس کے لیے اگر وہ آئین کے اندر اور پارلیمنٹ کے اندر کوشش کرتے ہیں وہ بھی قابل تحسین ہے، اور اگر وہ عوامی سطح پر کوئی دباؤ بڑھاتے ہیں تو وہ بھی قابل تحسین ہے. میں یہ سمجھتا ہوں یہ ہم عوام کے لیے ایک نجات دہندہ بن رہے ہیں. کون آدمی انتظار کرے گا؟ اگر ان کو ایک دن جلدی فارغ کر دیا جائے تو یہ عوام کے ساتھ بہت بڑا احسان ہوگا. اس لیے ہم اپنی کوشش کرتے ہیں اور ہماری کوشش کو بری نظر سے نہ دیکھا جائے. نہ یہ خرید ہے اور نہ فروخت ہے. خرید والے بھی پی ٹی آئی میں بھی ہیں اور فروخت والے بھی ادھری ہیں. اور آپ نے وہ ساری باتیں سنی ہیں جو ایک ہوائی جہاز تھا وہ گھوم رہا تھا. یہ ایسے الزامات نہ لگائے جائیں. اگر اپوزیشن متحد ہے اور یہ عمران خان کی ناکامی ہے کہ اپوزیشن متحد ہے اور اس سے چند دانے ہمیں وہ لوگ بھی مل جاتے ہیں جو حکومت میں ہیں اور وہ ہمارے موقف کو ٹھیک سمجھتے ہیں کہ عمران خان. مفتی کفایت اللہ صاحب، I'm sorry I'm cutting you short here، لیکن مجھے ایک چیز کلیریفائی کر دیجیے گا. دیکھیں پی ایم ایل این تو کہتی ہے ہمارے پاس درجن، 1.5 درجن، 2 درجن کے قریب تو لوگ آنے کو تیار ہیں پی ٹی آئی سے. آپ کے پاس کتنے لوگ آنے کو تیار ہیں؟ دیکھو کوئی چیزیں وقت سے پہلے نہیں بتائی جاتی نا. دیکھو آپ ہمارا نام نہ بتائے نا مفتی صاحب، ہنٹ دے دیں، نمبر بتا دیں. زیادہ احتیاط تو یہ ہے کہ یہ بھی نہ کہا جائے، لیکن ابھی آپ 1-2 دن میں صبر کر رہے ہیں. یہ جو دستخط ہے یہ ویریفیکیشن ہو جائے گی ان کی، پھر عدم اعتماد کا ایک دن مقرر ہو جائے گا
اور الحمدللہ آپ کا معلوم ہو جائے گا وہ چیزیں جو بعد میں ہم تشخص بام کرنا چاہتے ہیں ہماری حکمت عملی کا نتیجہ ہے وہ ہمارے منہ سے پہلے نہ نکلوائیں تو یہ آپ کیسا اچھا مجھے بس اتنا بتا دیں، چلے نمبر بھی نہیں بتا رہے آپ، نام بھی نہیں بتا رہے، بس اتنا بتا دیں کہ کے پی کے کس کچھ ایم پی ایز ایم این ایز آپ کے ساتھ ہوں گے، بس اتنا ہی بتا دیں۔ چلو میں یہ بتاتا ہوں کہ 172 کا جو عدد ہے یہ 182 تک جائے گا، 182 تک جائے گا۔ ابھی آپ کے پاس 162 ہے، آپ 172 کو کراس کر کے 182 تک جا رہے ہیں، 20 لوگ آپ کے پاس ہوں گے۔ آپ کو باتوں میں اب حکومت کا وہ ساتھ نہ دینا۔ نہیں میں تو صرف سوال کر رہی ہوں نا، دیکھیں ان کے پاس 178 ہے، آپ کو 172 چاہیے، ادھر 162، 10 کی قلت ہے، آپ کہہ رہے ہیں 10 اوپر ہو جائے گا۔ 172 چلے نہ جائیں، اوپر بیٹھیں گے انشاءاللہ۔ علی آپ بھی اس بات کو انڈورس کرتے ہیں کہ 172 چھوڑیں 182 تک جائے گا معاملہ؟ نہیں میں تو آپ کو پہلے آپ کو اپنی جو رائے ہے اس معاملے کے اوپر دیکھ چکا ہوں کہ ان کے اتحادی بھی اور ان کے اپنے ممبران نمبر بتا دینا کچھ۔ دیکھیں میں بالکل تصدیق کرتا ہوں اس چیز کی، جو مولانا صاحب جو بات کریں اسی کے لاگو ہمارا نمبر فائنل ٹیلی آئے گا۔ اور اب تو اس معاملے کو حل کرنے کا فواد چودھری نے بڑا آسان طریقہ بتا دیا ہے، اس نے کہا ہے کہ جلد از جلد آپ یہاں پہ اجلاس بلائیں اور اس موشن کے اوپر ووٹنگ کریں۔ دیکھیں کیونکہ ایک اور بات یاد رکھیے گا، آگے جو او آئی سی سمٹ ہونے جا رہی ہے وہ ایک ریاست کی ذمہ داری ہے، حکومت اس کے پیچھے چھپنے کی کوشش مت کرے اور کوئی بین الاقوامی یہاں پہ امبیرسمنٹ مت کریٹ کرے۔ ایک منٹ یہ تو آپ لوگوں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے نا، اگر ریاست ہے تو اس کے اندر اپوزیشن اور گورنمنٹ دونوں آتی ہے۔ آپ لوگوں نے 8 تاریخ کو تحریک عدم اعتماد کے لیے ریکویزیشن دی ہے، اس کے بعد 14 دن بنتے ہیں، وہ 14 دن جو ہے 22 تاریخ کو بنتے ہیں، تو مجھے تو لگ رہا ہے آپ لوگوں نے بھی بڑی پلاننگ کر کے 22 تاریخ کو آپ لوگوں نے وہ 14 دن جو ختم ہو رہے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے کہ اسپیکر اینڈ ٹائم تک لے کر جائیں گے۔ کیا آئین میں لکھا ہوا ہے 14 دن از دی اپر لمٹ؟ یس، تو اسپیکر کو 3 دن میں بلانے میں اس میں کیا پرابلم ہے؟ آپ مجھے پہلے آپ کر بتا لیتے دیں۔ ایک دن۔ نہیں ہم تو جب ہوم ورک کمپلیٹ ہوگا تو اس کے بعد ہی کریں گے نا، یہ تو آئین کے اندر چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ 14+7 جو 7 دن کے اندر ووٹنگ ہونی ہے، یہ میکسیمم حد ہے۔ تو اسپیکر صاحب یہاں پہ بالکل کسی پارٹی کے ایک ورکر کے طور پہ نہ آپریٹ کریں، ریاست کا سامنے جو فائدہ ہے اس کو سامنے رکھیں، اور اس چیز کے اوپر خاص طور پہ جب حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ جلد از جلد اس کے اوپر ووٹنگ کروائیں تو کروا کے اس معاملے کو ایک دفعہ طے کر لیں، اور اس میں پریشانی تو ہمیں ہونی نہیں چاہیے۔ اور حکومت کو تو ہونی چاہیے نا، حکومت نے تو کہا ہے نا جی وہ چاہتے ہیں جلدی ہو جائے، تو آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ ان کو ہونے دیں جو ہو رہا ہے اس وقت۔ نہیں، اور بیرونی سازش وسیم اکرم پلس کو ہٹانے کے لیے اور عمران خان کو جو ہٹانے کے لیے ہو رہی ہے، میں اس کے اوپر بعد میں آتا ہوں۔ چھانگا مانگا والے معاملے کے اوپر ذرا ایک سیکنڈ کے لیے آ جائیں۔ مجھے یہ بتائیے گا سندھ کے اندر نثار کھوڑو صاحب کا سینٹ کا الیکشن ہوا، کس نے اپنے ممبران کو مجبور کیا کہ جا کے آپ اسمبلی کے اندر ووٹ آپ نے نہیں کرنا؟ اس کے باوجود شرمندگی ان کو ہوئی نا۔ اور اب آ جائیں بیرونی سازش کے اوپر، اپوزیشن نے تو آج اس کے اوپر بھی کلیم کر دیا نا، پریس کانفرنس مولانا صاحب نے کی ہے کہ فورن فنڈنگ کے اندر کس نے بیرونی پیسے لیے ہیں، انڈیا، اسرائیل، کہاں سے وہ پیسے ہیں، اس کے اوپر فیصلہ کریں۔ اور اگر ان کو پھر بھی تسلی نہیں ہوتی اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ پڑھ کے، تو الیکشن کمیشن کو یہ بھی اپیل کریں فواد صاحب کہ جلدی فیصلہ کر لیں۔ اور بات اس طرح سے ہے کہ کسی کو اس ملک کے مفادات کو کہ یہاں پہ اس کا ٹھیکیدار نہیں بننا چاہیے، ہم صرف پاکستانی ہے، پاکستان کے مفاد کے لیے بھرپور کوشش کریں گے، پر آزادانہ خارجہ پالیسی اس وقت بنتی ہے جب آپ کی معیشت ریزیلینٹ ہو، طاقتور ہو۔ آپ نے جو اس معیشت کے ساتھ کیا ہے اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں آپ بیرونی طاقتوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں تو کر لیں جائیں۔ چلیں ابھی بریک کی طرف جاتے ہیں ذرا، اس کے بعد پھر میں نیازی صاحب سے پوچھوں گی کہ کیا وہ بھی چاہتے ہیں کہ جلدی جلدی یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس والا معاملہ حل ہو، یا یہ بھی 22 تاریخ تک آگے جائے گا؟ کیونکہ نیازی صاحب جو ہیں وہ اسپیکر کی عدم موجودگی کے اندر اسپیکر کی کرسی سنبھالا بھی کرتے ہیں، تو ان کو بہتر طریقے سے پتا ہوگا، ان سے بھی جانیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک پہ جان سے پہلے ہم بات کر رہے تھے 172 بھی چھوڑے 182 کی بات کر رہی ہے ادھر اپوزیشن، ایک طرف 162 پہ بیٹھے ہیں، 10 گین کر لیں 172 ہوگا۔ 172 کی ریکوائرمنٹ ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کو کامیاب بنانے کے لیے، تو کہہ رہے ہیں، علی بھی کہہ رہے ہیں، مفتی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم تو 182 تک جائیں گے۔ اب نیازی صاحب
اب یہ تو دعویٰ دونوں جماعتوں نے کر دیا اور الگ الگ بیٹھ کے کر دیا ہے. آف کورس دونوں جماعتیں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ اپوزیشن کے پلیٹ فارم پہ اکٹھی ہیں, لیکن ویسے تو سیپریٹ ہے. تو کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی وعدے, کوئی زبان تو دی گئی ہوگی ان لوگوں کو بھی, آپ لوگوں کی طرف سے, آپ کے کچھ لوگوں کی طرف سے. اور کیا آپ بھی یہی چاہیں گے کہ 22 تاریخ سے پہلے 14 دن مکمل ہونے سے پہلے اس ووٹ آف نو کانفیڈنس کے معاملے کو رفع دفع کیا؟ انیکا, ہم چاہتے ہیں کہ یہ ڈرٹی گیم سٹارٹ نہ ہو. ہم سمجھتے ہیں کہ رول آف لا ہونا چاہیے, لیکن چونکہ یہ گیم, وہ کہتے ہیں نا ایوری تھنگ فیئر ان لو اینڈ وار, اور اگر یہ ڈرٹی گیم کریں گے تو دیکھیں گورنمنٹ نہیں چاہ رہی, گورنمنٹ کے پاس بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو ہینڈل کرنے کے لیے, اس میں بھی کوئی دوسرے رہے, لیکن ہم شفافیت پہ ہمارا یقین ہے. ایسا نہ ہو کہ وہ کہتے ہیں نا نہر والے پل تے سانو بلا کے جانا کہ رہ گئے ہیں. تو ان کے جو ممبر خود جو ہے جن کو یہ بلا رہے ہو وہ آج یہ تلاش کرتے پھرے کہ ہمارے ممبر کہاں چلے گئے. یاد ہوگی سینٹ میں انہوں نے بڑی بڑھ کے مولانا صاحب کے ساتھ ہوا تھا یہ, اور آل ایٹ ونس وہ 60 لوگ بھی کھڑے ہوئے. ہاں, تو ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. تو اس وقت اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے, بزنجو صاحب کے پاس میں گیا لابی میں نا, اس وقت اپوزیشن لابی میں گیا, تو میں نے کہا بزنجو صاحب آپ کے ساتھ ہاتھ ہونے والا ہے, آپ کل گلا نہ کرنا. انہوں نے کہا, میں نے کہا جن لوگوں نے آپ کو چڑھا کے بانس پہ نا اتنا لے آئے گے نا, وہی لوگ آپ کو یہاں سے سیدھا گھر کی طرف, لاج کی طرف ٹھنڈے سکون میں بھیج دیں گے. تو وہ ہنس پہ اس نے کہا مجھے کوئی تھوڑا مجھے بھی لگ رہا ہے, اس وقت ووٹنگ ہونے والی تھی. تو بات یہ ہے کہ ان کا بھی حال میرے خیال میں وہی ہو جائے گا, اور ان کو میرے خیال میں دن میں تارے نظر آ جائیں گے. لیکن ہم سمجھتے کہ ایسا نہ ہو, بلکہ جو فیئر گیم ہے, جو پالیٹکس ہے, وہ کرتے رہیں. ڈیموکریٹک پروسیس یہی ہے نا کہ آپ رول آف لا پہ یقین کریں, جس کی اکثریت ہے اس کو حکومت کرنے دیں, بجائے اس کے کہ ٹانگیں کھینچتے رہیں, ملک کے اداروں کا نقصان کرتے رہیں, اکانومی کا نقصان کرتے رہیں. ملک اس وقت بھی جیسے آپ کے علم ہے کہ OIC کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے بہت سارے ایشوز کے اوپر, تو اس کو مطلب آپ افغانستان کے جو ایشوز ہیں, آپ کے بہت سارے اور ایشوز ہیں, تو لازمی بات ہے کہ پاکستان کو اتنے معاملات, اتنے مشکلات میں آپ پھر گھیرنا چاہتے ہیں, تو آپ کون سی خدمت کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ جی میں نے کبھی غداری کا تو نہیں کہا, لیکن میں نے کہا کہ خدمت, اگر آپ ملک کے لیے خدمت نہیں کر سکتے تو اس کو نقصان بھی نہیں. چلیں یہی بات, آغا رفیع اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما بھی ہیں. آغا صاحب مجھے بتا دیں, ملک کی خدمت نہیں کر سکتے ہیں تو آپ لوگ نقصان بھی نہ پہنچائے. دیکھیں آپ کا احتجاج نقصان پہنچا رہا ہے حکومت کو, اور ایز اے ریزلٹ ابھی آپ مزے کی بات دیکھیں, یہ بول کون رہے ہیں, یہ وہ لوگ بول رہے ہیں جنہوں نے ڈی چوک پہ دھرنا دیا ہوا تھا, جو جتے کی شکل میں ایک منتخب حکومت کو گرا رہے تھے. جب چائنا کا پریزیڈنٹ یہاں آ رہا تھا, جب سی پیک کے حوالے سے ایک بہت بڑی پیشرفت ہو رہی تھی, یہی لوگ بیٹھے ہوئے تھے, 200, 250 یا 300 یا 500 لوگ, اور چوک پہ بیٹھ کے انہوں نے ڈی چوک پہ پوری حکومت گرانے کی بات کر رہے تھے. اس ٹائم بھی ہم نے کہا کہ نہیں, ہمارا لاکھ اختلاف نون لیگ سے, جمہوریت کو ڈیل نہیں ہونے دیں گے. ہمارے لاکھ اختلافات پولیٹیکلی ہو سکتے ہیں, لیکن آج مسئلہ یہ نہیں ہے. آج مسئلہ یہ ہے کہ پورا پاکستان اس عذاب کو جو بھگت رہا ہے, اس نالائق حکومت کو, اس نشئی حکومت کو, جس کے منسٹر اور پرائم منسٹر نشے میں عدت ہو. نا یہ پرسنل ہو گیا نا آغا صاحب, پرسنل باتیں نہیں کرتے نا, پرسنل اٹیک نہ کریں. آپ لوگوں کو خود پرسنل اٹیک نہیں اچھا لگتا جب وزیر اعظم کرتے ہیں, تو پھر آپ لوگ اس طرح کی بات کر رہے ہیں. نہیں تو اب مجبور ہو گئے نا, جیسا منہ ویسا تھپڑ مارنا پڑ رہا ہے. ہمیں یہ ریت اچھی نہیں لگتی. ہمیں جو بیج پرائم منسٹر نے بویا ہے, ہم تو یہ سوچ رہے ہیں کہ آنے والی نسل کو جو یہ سکھا کے جا رہے ہیں وہ کون بھگتے گا. Two wrongs don't make a right نا آغا رفیع اللہ صاحب. ہم انشاءاللہ جمہوری طریقے سے ان کو ہٹائیں گے, کوئی غیر آئینی کام نہیں کریں گے. ہم نے دیکھے لاکھوں کا مجمع ڈی چوک پہ پہنچا کے اور وہیں پہ اسپیچ ختم کر کے فائنل کیا اور سب کو اپنے اپنے گھروں پہ روانہ کیا. ہم نے کوئی جتے کی شکل میں, کسی پریشر کی شکل میں ہم پارلیمنٹ پہ حملہ آور نہیں ہو سکتے. ہم جمہوری لوگ ہیں, ہم آئین کی پاسداری کرنے والے لوگ ہیں. ابھی بھی ہم آئینی طور پر کوئی, ہم نے دیکھے پرائم منسٹر نے بڑی اوپن
फोरम पे कहा था कि जी हमारे पास मेरे मेंबरान को ऑफर हुई है, राइट, इनको चाहिए कि उस ऑफर किसने की है उसको एक्सपोज करे, सही है। किस मेंबर को ऑफर हुई वो एक्सपोज करे, बातों को ये एक्सपोज करे ना, ये छुपा क्यों रहे इधर हैं? वीडियो आ जाती है अगर रफीउल्लाह साहब, उसके बाद कुछ नहीं होता। अच्छा मुझे जल्दी से एक बात बता दीजिएगा, मुफ्ती साहब ने और अली परवेज मलिक साहब ने एक बात फरमाई है कि हम जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए आगे बढ़ेंगे तो 182 का जो 172 की रिक्वायरमेंट से आगे बढ़ के 182 तक पहुंच जाएंगे। आप भी इस बात से एग्री करते हैं? मैं आपको एक कदम आगे बढ़ के कह रहा हूँ, अभी जो माहौल बन रहा है, जो लोग मुझ जैसे वर्कर से भी कांटेक्ट कर रहे हैं, पीटीआई के, मैंने हल्फिया बता रहा हूँ, अब भी थोड़ी देर पहले, एक आधा घंटा पहले मेरे से एक दोस्त मिलके गए, वो कह रहे हैं कि हम तैयार हैं, दुनिया इनके एमएनए तैयार, बेजार बैठे हुए हैं। आप नंबरों की ये 82-83 भूल जाएं, आप इससे आगे की बात करें। 82-83 से आगे क्या होगा? 72 तक तो चाहिए आपको सारा, उससे आगे का मामला अगले इंतखाबात की बात कर रहे हैं। मैं कह रहा हूँ कि ये 182 की नंबर की बात छोड़े, इससे बात आगे बढ़ गई है। अच्छा अभी मेरे सामने एक और नंबर आया है, जरा उसके ऊपर भी बात करते हैं। अच्छा मुफ्ती साहब, नंबरों से बात आगे बढ़ गई है, गल वध गई है, मुख्तारिया वाली बात हो गई ना। अभी वैसे भी चंद साहब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगा रफीउल्लाह साहब के पास वापस चले गए हैं। आमिर लियाकत साहब ने भी ये कुछ इशारा कर दिया, इशारा क्या धमकी दे दी है कि आप मिलते नहीं हैं हमसे कराची आकर भी, वजीर आजम साहब हम तो जा रहे हैं कहीं और। लेकिन मसला वो है जो नियाजी साहब ने थोड़ी देर पहले बोला था कि आपके लोगों, वो सेनेट वाले इलेक्शंस के अंदर आपको याद होगा कि आपके लोगों ने थोड़ा सा इधर उधर कर दिया था मामला, और उसके बाद वो रिजल्ट्स नहीं अचीव हो सके थे जो आप लोग अचीव करना चाह रहे थे। कहीं ऐसा ही ना हो जाए, नियाजी साहब की बात सही ना हो जाए। अनिका, मैं थोड़ी सी इसके बुनियाद की तरफ आपको ले जाऊंगा जी। और वो ये कि आप दोनों जमातों की सफबंदी पर नजर रखो। एक हमारी सफबंदी है और इमरान खान की। हमारी सफबंदी में थोड़ा सा झूल पैदा हो गया था जब पीपल्स पार्टी वाले हमसे अलग हो गए थे, तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने, मियां नवाज शरीफ साहब ने और जरदारी साहब ने कितनी होशियारी से उसको कवर कर दिया। अब वो एक पेज पर है और अब हमला आवर है हुकूमत पर, हमारे अंदर कोई जोड़ नहीं है। आप इसको देखो कि इनकी सब मजबूत खड़ी है या हमारी खड़ी है। आप काफ वालों के, इत्तेहादियों के वो सारी चीजें देखो, ये एक नफसियाती अमल होता है ना। फिर आप छोटे बुजदार की बात करो या बड़े बुजदार की बात करो, तो छोटे बुजदार पर ये मान लिया इन्होंने, बड़े बुजदार की भी मान लें, हकीकत पसंद लोग हैं, कोई बात नहीं, हमने दोनों बुजदारों को नहीं छोड़ना। आपको मैं अर्ज कर दूं, अभी जो आपने कहा कि वो ये लोग मुअत्तल हो जाएंगे, ये तो बात की बात है ना, ये बौखलाहट की बात है। आप मौलाना फजलुर रहमान, आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ की बॉडी लैंग्वेज देखो, और आपको हम जज बनाते हैं इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज देखो। ईमान से बताओ, ईमानदारी से मेरिट क्या कहता है? मैंने जज नहीं बनना, थैंक यू मुफ्ती साहब, बट मैं जज नहीं बनूंगी, इधर मामला कुछ और हो जाएगा। मैं शिकायत तो करूंगा। ये मुल्क का फरोश नहीं है, ये मुल्क का वजीर आजम है। अच्छा। इसकी बॉडी लैंग्वेज से लोग पाकिस्तान के अखलाक के बारे में बताते हैं। जब वो इस तरह की बात करेगा तो कोई चीज खिसक रही है ना। इख्तिदार का चला जाना ये तभी तौर पर आदमी को बौखलाहट पर मजबूर कर देता है। मैं उन्होंने निजात दहिंदा बनकर इस चीज आवाम को एक बहुत बड़ी खुशखबरी देंगे। इसके अंदर आपके भी ताउन चाहिए, आवाम का भी ताउन चाहिए। मुझे उम्मीद है कि इस जिहाद के अंदर आप हमारे साथ ताउन करेंगे। मुफ्ती साहब, आप उधर लॉबी करते करते इधर भी लॉबी करने शुरू कर गए कि मेरा भी ताउन चाहिए, सबका ताउन चाहिए। लेकिन खैर अली, वेरी क्विकली, गवर्नमेंट 23 मार्च, आप लोगों की लॉन्ग मार्च से पहले जा रही है या नहीं जा रही है? मुफ्ती साहब मैं आती हूँ आपकी तरफ। देखें, मैं पहले वो नंबर वाले सवाल के ऊपर आ जाऊं। जो नंबर वो 180 चलें, वो तो 182 से हम ज्यादा बिल्कुल इंशाल्लाह होंगे। पर मैं आपके प्रोग्राम का फायदा उठाते हुए, क्योंकि मैं ये देखना चाहता हूं कि जो कायम मकाम स्पीकर साहब आज हमारे साथ शो के अंदर मौजूद हैं, वो भी अगली असेंबली के अंदर हैं, तो आए यहाँ पे एक बेहतर आगाज के लिए 182 से 183 की तो कोशिश करते हैं ना। अमजद नियाजी साहब अवाम की तकलीफ, अपने हल्के की तकलीफ का एहसास करते हुए आए। मतलब मेरे शो के अंदर ये लोग लॉबी शुरू हो गए। नियाजी साहब सुन रहे हैं आप? गुजारिश ये, मुफ्ती साहब मुझे कह रहे हैं लॉबी करें, अली आपको कह रहे हैं। हम चाहते हैं कि अमजद खान नियाजी अगली असेंबली के अंदर हमारे साथ सफों में बैठा हुआ वहां पे पाया जाए। अच्छा। क्योंकि इसका किरदार एक अच्छे शख्स के तौर पे हमने पिछले 3-4 साल के अंदर देखा है। हाँ। तो गुजारिश ये
کہ آپ کو اب میں کہہ رہا ہوں یہ جو ٹائم فریم کی ہم بات کر رہے اچھا ہیں. پہلے مجھے یہ آفر تو ذرا نیازی صاحب کے سامنے رکھنا ہے. نیازی صاحب اچھا خاصا مسکا لگا کے نا علی نے کہا آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, آپ بہت اچھے ہیں, اگلی دفعہ آپ ہماری طرف آ جائیں. آفر آپ کے سامنے ہے, کیا رپلائی کریں گے؟ علی کو میرے نظریات کا بالکل اچھے سے معلوم ہے. جیسے مجھے علی کا پتہ ہے کہ یہ اپنی پارٹی کو چینج نہیں کر سکتا. ان کے والد صاحب رہے اپنی پارٹی کے ساتھ ہمیشہ مرتے دم تک. اسی طرح علی کو پتہ ہے کہ امجد خان مر تو سکتا ہے لیکن عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا اور نہ چھوڑے گا, کیونکہ میرا کوئی ساتھ اس کا مفادات کا یا پالیٹکس کا نہیں ہے. اس کے ساتھ ایک دوستی, بھائی چارہ اور اس ایک رشتہ ہے جس کو میں کبھی زندگی میں, کوئی اس لیے نہیں کہ وہ پرائم منسٹر ہے یا پاکستان تحریک انصاف کے وہ ہیڈ ہیں, نہیں, بلکہ ان کے ساتھ میرا ایک ذاتی رشتہ بھی ہے. تو میرا کوئی مفادات کا رشتہ نہیں. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم مفادات سے بالا تر کے رشتہ رکھتے ہیں. صحیح. اور رشتہ ایک اور بھی ہے کہ وہ پاکستان کے لیے کر رہے ہیں, اور مجھے پورا یقین ہے کہ جو کام عمران خان کر رہا ہے کوئی اور نہیں کر رہا. وہ کوئی اور نہیں, جو کام عمران خان کر رہے ہیں وہ کوئی اور نہیں کر رہا. میرا بھائی اس چیز کا تو شکریہ ادا کر دیتا کہ ہم ان کے لیے کیا نیک خواہشات رکھتے ہیں. وہ ٹھیک ہے, مجھے معلوم ہے یہ اپنی وابستگی بدلے گا نہیں, دیکھیں میں, مگر میری یہ خواہش ہوگی کہ اس جیسے لوگ جن کا آپ نے کردار دیکھا ہے کہ ان کے وزیر اعظم سے بالکل مختلف تھا, انہوں نے اپوزیشن کے اندر لوگوں کو بیٹھے ہوئے عزت بھی دی, سب کو نیشنل ایشوز پہ کیری کرنے کی بھی کوشش کی, پر افسوس کے ساتھ ان کے قائد, ان کے لیڈر نے ہر معاملے کے اوپر سستی شہرت کمانے کی کوشش کی, اور جس کی وجہ سے آج یہ ملک مشکل دورائے پہ کھڑا ہے. تو میں یہی امید رکھتا ہوں کہ اب چودھری فواد صاحب جو آپ کے وزیر ہیں, انہوں نے بھی نہیں انفارمیشن کے وزیر ہیں نا, اسپیکر صاحب سے اپیل کی ہے کہ اس معاملے کو جلد از جلد اختتام پہ لے کے جائیں اور اسمبلی کا اجلاس کال کر کے ووٹنگ کرائیں, تو اس کو جلدی ہوگی. رائٹ, علی پرویز ملک صاحب بہت شکریہ, امجد علی نیازی صاحب بہت شکریہ, آپ نے بھی جوائن کیا. مفتی کفایت اللہ صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان دی شو, اینڈ آغا رفیع اللہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ جوائن کیا. اسی پروگرام میں نمبر بھی بہت سارے آپ کے سامنے آ گئے ہیں, آفرز بھی بہت ساری آ گئی ہیں, لابینگ بھی شروع ہو گئی ہے. اب ڈیسائیڈ آپ نے کرنا ہے, عوام نے, کہ چل کیا رہا ہے اصل میں, اور سیاست کے اندر آنے والے 2-3 دن واقعی میں نازک موڑ والے ہیں, یا یہ وہی 1947 سے جو نازک موڑ سنتے آ رہے ہیں, یہ وہی ہے اور ہونا ونا کچھ نہیں ہے, ٹرک کی بتی تو نہیں ہے. we'll see in a couple of days. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. we'll meet on Monday now. اللہ حافظ.